अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे रीडर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। मैं आ गई हूँ रूड हस्बैंड को उर्दू में लेकर। उम्मीद करती हूँ आप सबको पसंद आएगा। एक बड़ी सी लैंड क्रूज़र गाड़ी मार्गरा के पहाड़ों से होते हुए इस्लामाबाद के ख़तरनाक रास्तों से तेज़ी से गुजरती एक जदीद खूबसूरत हवेली के दाखिली दरवाजे के सामने आकर रुकी थी। खान बाबा जो इस हवेली के एक बावफा मुलाजिम थे, पिछले 40 साल से इन्होंने गाड़ी को देखते मुस्कुराते हुए गेट खोला था। छोटे साहब आ गए, आज बड़े साहब बहुत खुश होंगे। कार अंदर दाखिल हुई थी। खान बाबा जो कार का दरवाज़ा खोलने वाले थे, अंदर बैठे इंसान ने हाथ के इशारे से रोका था। वो शख्स गाड़ी का दरवाज़ा खोलते अपना काला स्टाइलिश ग्लासेस उतारता गाड़ी से बाहर निकला था। कैसे हैं आप छोटे बाबा? आंखों में आंसू थे इनके। मैं ठीक हूँ खान बाबा, आप कैसे हैं? वो मगरूर खूबसूरत शहजादों जैसा दिखने वाला लड़का मुस्कुराया था। उसने ब्लैक जीन्स के ऊपर वाइट शर्ट पहने, उसके ऊपर लेदर की ब्राउन जैकेट ली हुई थी जो इसको दिलकश और हैंडसम बना रही थी। वो खूबसूरत नौजवान लड़का अपने घने घने जेल से सेट बालों में हाथ फेरते हुए तेज़ी से अपने बारों संजीदा शख्सियत के साथ हवेली के हॉल में दाखिल हुआ। एक नज़र हवेली को देखते सीढ़ियाँ चढ़ता ऊपर बने एक आला तर्ज के आलीशान कमरे में दाखिल हुआ, जहाँ एक उम्र दराज आदमी अपनी स्विंग कुर्सी में बैठा सिगरेट के गहरे कश ले रहा था। आ गए तुम छोटे खान? ये सुनते वो खूबसूरत नौजवान मुस्कुराया था, पर दूसरे पल अपनी हंसी को रोक गया था। उसे अच्छा लगा था उसके बाप ने पूरे 6 माह बाद उसको उनके और उसकी माँ के बचपन में प्यार से दिए हुए नाम से पुकारा था। वो अदरीस हबीब खान और जमीला अदरीस खान का अकलौता और लाडला बेटा था। बैठ जाओ छोटे खान, क्या चाहते हो? तुम्हें तुम्हारे असली नाम से बुलाऊं तब जाकर बैठोगे? अदरीस हबीब खान रूठे हुए अंदाज में बोले थे। असली नाम से ही बुला लें बाबा। 6 माह से आपकी ज़ुबान से ज़ियान अली खान ही सुनता आया हूँ। ये बोलते ही आगे बढ़कर अपने बाप के हाथ से सिगरेट पकड़ा था। ये क्या तरीका है छोटे खान? गुस्से में बोले थे अदरीस हबीब खान। अपने बेटे की ये गुस्ताखी पसंद नहीं आई थी इन्हें। कितनी बार बोला है, अब आपकी उम्र और सेहत सिगरेट पीने की नहीं रही बाबा। जहाँ अपने बाप की नहीं फ़िक्र थी, वहीं इनको छेड़ना फ़र्ज़ समझा था ज़ियान अली खान ने। अदरीस हबीब खान भी अपने बेटे की छुपी हुई फ़िक्र जानते थे। दोनों बाप बेटे का रिश्ता नोक-झोंक वाला और दोस्ती वाला था। अदरीस हबीब को अब ज़्यादा गुस्सा आया था। इनका बेटा ऐसे ही था, मुंतकिम मिजाज, दो अल्फाज में बात ख़त्म कर देने वाला संजीदा इंसान। अपने नफ्स पर काबू करते अदरीस हबीब खान बोले, छोटे खान बात ये है, मैंने और तुम्हारी माँ ने तुम्हारी खाला की बेटी के साथ तुम्हारा निकाह पक्का कर दिया गया है। ये सुनते ही ज़ियान खान सोफ़े पर पीछे सर गिराया। उसके बाप ने जो पहाड़ उसके सर पर गिराया था वो बर्दाश्त नहीं हुआ था, पर वो अपने असाब पर काबू पा रहा था। अपने वालिदैन की इज़्ज़त बहुत करता था, उनकी शान में गुस्ताखी गवारा ना थी ज़ियान खान को। वो जो अपनी काली घनी बियर्ड को सहलाते हुए बोला, बाबा मुझे शादी नहीं करनी है। हतमी गंभीर आवाज़ में बोलते उठकर जाने लगा था कि अपने बाबा के अल्फाज रोक गए थे उसे। तो कब करोगे? क्या सारी ज़िंदगी दुख मनाना है उसके पीछे? पर अब मैं तुम्हें और नहीं भागने दूंगा शादी के नाम से। अदरीस हबीब खान अब और अपने बेटे को अपनी नाकाम मोहब्बत जो इसको छोड़ कर भाग गई थी उसके पीछे ज़िंदगी बर्बाद करते नहीं देख सकते थे। ज़ियान अली खान अपनी चाचा की बेटी लीज़ा खान से बचपन से प्यार करता था। 3 साल दोनों की उम्र में फ़र्क था। लीज़ा जो ज़ियान खान की मंग थी बचपन से, पर वो कभी दिल ना लगा पाई ज़ियान खान से। ज़ियान खान ने अपनी फ़ैमिली के ख़िलाफ़ जाकर लीज़ा खान को भाई पढ़ने भेजा था, पर उसने वहाँ वहाँ जाकर किसी अंग्रेज़ से शादी कर ली। उसके बाद ज़ियान अली खान बिल्कुल चुप और संजीदा हो गया था। दिल टूटा था उसका, और शायद अब वो कभी जुड़ भी नहीं सकता था। बस बाबा अब और नहीं, सोफ़ा से खड़े होते बालों में हाथ फेरते हुए बोला था, सुन लो, मैं तुम्हें अब अपनी ज़िंदगी मज़ीद बर्बाद करने नहीं दूँगा। उसके सामने होकर गुस्से में बोले थे, क्या चाहिए आप
کیا چاہتے ہیں آپ؟ یہی چاہتا ہوں تم میری پسند کی لڑکی سے شادی کر لو۔ دیکھو بیٹا، وہ کوئی اور نہیں تمہاری خالہ کی بیٹی عائرہ زیدی ہے۔ عائرہ زیدی کا نام سنتے زیان خان نے اپنی آئی برو پر رب کیا تھا۔ بابا، آپ کیسے اس کے ساتھ میری بات کر سکتے ہیں؟ وہ بس 18 سال کی کم عمر لڑکی ہے، اور کیا گارنٹی ہے وہ مجھے چھوڑ کر نہیں جائے گی؟ اس کے کردار کی گواہی تمہیں اپنی ماں اور خالہ کی پاکیزگی اور ان کی اپنے ہم سفر کے لیے وفاداری سے لگا سکتے ہو۔ سب سے بڑھ کر وہ میری انتخاب کی ہوئی لڑکی ہے۔ تھوڑی شوخی دکھاتے ہوئے بولے اپنے بیٹے کو۔ اپنے باپ کا طنز زیان خان اچھے سے سمجھ چکا تھا، پر اگنور کرنا بہتر سمجھا تھا۔ دیکھیے بابا، اب میں مزید دھوکہ برداشت نہیں کر سکتا ہوں، کسی کو اجازت نہیں دوں گا وہ میرے ساتھ کھیل جائے۔ لیزا خان چلی تو گئی تھی، پر زیان خان کا بھروسہ، سکون، مسکراہٹ سب اپنے ساتھ لے گئی تھی۔ اس کا دل دوبارہ محبت کرنے سے ڈر چکا تھا۔ باہر سے دیکھنے میں وہ شخص جتنا مضبوط دکھتا تھا، اندر سے اتنا زیان علی خان ٹوٹ چکا تھا۔ چھوٹے خان، ابھی تمہیں نکاح کے پاک رشتے کا اندازہ نہیں ہے۔ دیکھنا تم بعد میں مجھے آ کر بولو گے آپ نے میرا بہترین فیصلہ کیا تھا۔ یہ سنتے زیان خان خاموش ہو گیا تھا، انکار نہیں کر سکتا تھا۔ اپنے ماں باپ کی عزت جو کرتا تھا اور ان کی خوشی اس کو سب سے زیادہ عزیز تھی۔ اگر اس کی ہاں ان کو خوش کر دے گی تو اس کو ایسے سو ہاں قبول تھی۔ بولو چھوٹے خان، کیا فیصلہ ہے تمہارا؟ ٹھیک ہے بابا، میری ہاں ہے، اپنے جذبات پر قابو پاتے بولے۔ یہ سنتے ادریس حبیب خان پرجوش انداز میں اپنے بیٹے کے گلے لگے اور زیان خان کی کمر کو تھپ تھپاتے ہوئے گلے لگے ہی بولے تھے، بیٹا، محرم کی قربت میں خدا نے بہت سکون رکھا ہے۔ اصل عشق وہ ہوتا ہے جو آپ کو آپ کے محرم اور اس کی قربت سے ہوتا ہے۔ آج اپنے بیٹے ہی کی ہاں ہم سنتے آنکھیں ہلکی گھلی ہوئی تھیں۔ وہ اپنے جذبات پر قابو پاتے پیچھے ہوئے۔ زیان خان جو سنجیدہ چہرہ رکھے اپنا چہرے پر چھائی کشمکش چھپانے کی کوشش کر رہا تھا، پر اس کے بابا سمجھ گئے تھے ان کے بیٹے کے من میں کیا ہلچل چل رہی ہے۔ دیکھو چھوٹے خان، چھوٹی ضرور ہے وہ، لیکن وہ ایک ذمہ دار بچی ہے۔ اپنی ماں اور خالہ سے رشتے نبھانا دیکھا ہے اس نے۔ وہ ایک معصوم کلی کی طرح پاک ہے اور بے حد حسین ہے۔ پیار سے جیسے چاہو گے ویسے بن جائے گی، جیسے تمہاری ماں نے میرے رنگ میں خود کو ڈھال لیا تھا۔ عائرہ زیدی اپنی امی کے ساتھ بچپن میں خان مینشن آتی تھی۔ زیان علی خان نے اس کو ہمیشہ ایک بچے کے جیسے سلوک کیا، اس کے سر پر بہنوں کے جیسے ہاتھ رکھنا، کبھی زیادہ بات نہ ہوئی تھی۔ عائرہ زیدی نے جب سے جوانی کی دہلیز پر قدم رکھا تھا، مینشن آنا بہت کم ہو گیا تھا۔ ایک دو بار جب وہ آئی، زیان خان کام سے باہر ہوتا تھا، اس لیے جب سے وہ بڑی ہوئی زیان خان نے اس کو دیکھا ہی نہیں تھا۔ اس کے ذہن میں وہ ابھی تک چھوٹی سی بچی ہی تھی۔ زیان علی خان آنکھوں میں کالا چشمہ لگاتے بولا، ٹھیک ہے بابا، میری ہاں ہے، آپ اور ماں نکاح کی تیاری کریے۔ ہاں ہاں بیٹا ضرور، خوش ہوتے بولے تھے ادریس حبیب خان۔ اچھا میں ذرا ماں سے مل لوں، یہ بولتے دروازے کی طرف قدم بڑھائے تھے کہ ایک دم رکا تھا خان بابا، ایک اور بات۔ بولو چھوٹے خان بابا، شادی کے بعد یہ اس کی بھول ہوگی کہ میں اسے اپنے سے دور جانے دوں گا۔ میری زندگی میں وہ آئے گی ضرور، آپ کی اور ماں کی مرضی سے، پر میرے جیتے جی وہ کبھی جانے کا سوچ نہیں سکے گی۔ زیان علی خان اپنے رشتے کو لے کر بہت شدت پسند ہے۔ جو میرا ہے وہ آخری سانس تک میرا ہی رہے گا۔ اپنی ملکیت پر کسی کی نظر تک برداشت نہیں مجھے نکاح کے روز ہی رخصتی چاہیے۔ اپنی ملکیت سے دور رہنا برداشت نہیں ہے مجھے۔ یہ بولتے وہ تو نکل گیا تھا، پر ادریس حبیب خان کو لال کر گیا تھا۔ وہ اپنے بیٹے کی آخری بات کا معنی سمجھ گئے تھے۔ کراچی شہر کے چھوٹے سے گھر میں، ایرا بچہ میری جان، آج میں بہت خوش ہوں۔ بھائی کی ابھی کال آئی تھی، تمہارا جمعے کو نکاح اور رخصتی ہے زیان کے ساتھ۔ ایرا کے ماتھے کو پیار سے چومتے خوشی سے بولی تھی، میرے اللہ پاک کا شکر ہے، میری بچی کا اتنا خوبصورت شہزادہ اس کے نصیب میں لکھا۔
بہت خوش نصیب ہے میری بچی، ایرا کو گلے لگاتے بولی تھی۔ یا اللہ کی میری بچی کو میری نظر نہ لگ جائے۔ ایرا خاموش تھی، اٹھ کر چپ چاپ اپنے کمرے میں چلی گئی۔ اس کی امی نسرین بیگم پیچھے گئی تھیں اس کے۔ 18 سال کی ایرا زیدی جو انٹر کی اسٹوڈنٹ تھی، گھر میں بچوں کو ٹیوشنز دے کر اپنی امی کی مدد کرتی تھی۔ نسرین بیگم ایرا کے پیچھے گئیں جو بیڈ پر بیٹھی تھی۔ ایرا نے اپنی امی کی گود میں سر رکھا تھا۔ کیا ہوا میرے بچے کو؟ کہیں تجھے زیان کی عمر سے مسئلہ تو نہیں کہ وہ تجھ سے 11 سال بڑا ہے؟ ایرا کے بالوں کو سلاتے بولی تھی نسرین بیگم۔ نہیں امی، ایسی کوئی بات نہیں ہے، آپ جانتی ہیں یہ چیزیں میرے لیے اہمیت نہیں رکھتی۔ پھر کیا ہوا ہے میرے پیارے سے بچے کو؟ بتاؤ نا میری جان کو، کیا بات پریشان کر رہی ہے؟ ایرا جو اپنی امی کی گود میں چہرہ چھپاتے ہوئے دھیمے لہجے میں جس میں معصومیت بھری ہوئی تھی بولی، امی جان کہاں وہ اتنے بڑے لوگ اور کہاں ہم اتنے چھوٹے لوگ، ہمارا ان کے ساتھ کیا جوڑ، اور وہ اتنے پیارے ہیں اور میں عام غریب سی لڑکی۔ آنسو لیے